अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। बड़ी अफ़सोसनाक ख़बर जो आज आपने देखी होगी, और वो ये है कि एक कश्ती का हादसा हुआ है जो मौरितानिया से स्पेन जा रही थी, और उसमें अभी तक की इतलात के मुताबिक 44 पाकिस्तानीज़ जो हैं वो अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। ज़ाहिर है कि ये एक ऐसा हमारे मुल्क का एक ऐसा एक कज़िया है जो कि हल होने को नहीं आ रहा, क्योंकि हमारे अंदर तो मुल्क के अंदर तो मालूम है आपको कि लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। वो फिर भागते हैं बाहर, बाहर जाते हैं तो उनको वीज़ा नहीं मिलता, फिर वो इस तरह के एजेंट्स के थ्रू बाहर जाते हैं और फिर अपनी जानें जो हैं वो खो बैठते हैं। बहुत ही अफ़सोसनाक है, और ये हुकूमत जो है इस बारे में कुछ भी नहीं करती सिवाय 1-2 स्टेटमेंट्स देने के, और इसके बारे में कोई अमली इक़दामात नहीं किए जाते। एफआईए के बारे में जो वहाँ पे एजेंट्स बैठे हुए हैं और सारे के सारे पैसे बनाते हैं, उनके मुतालिक कोई बात नहीं करता। तो वो उनके ऊपर मेरा ख़्याल है कि हम इसको इंशाल्लाह परसू करेंगे, और साथ ही साथ जो मामला दूसरे सियासी चल रहे हैं उसका भी ज़रा तज़िया करते हैं। और आपको मालूम ही है कि कल हमने ब्रेक की थी स्टोरी, ये जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की और बैरिस्टर गौहर की और गंडापुर की मुलाकात हुई थी, और उसके बाद अब हम देख रहे हैं कि मामला आगे चल रहे हैं। आज फैसला आना है अल-कादिर ट्रस्ट का। अल-कादिर ट्रस्ट में क्या फैसला आएगा, आता भी है या नहीं आता, जिस तरह पहले हो रहा था, 2-3 दफ़ा हुआ, अब क्या होता है, इसका भी ज़रा तज़िया करते हैं। और साथ ही साथ जो अमेरिका की इनॉग्रेशन हो रही है ट्रंप की, वो भी ज़रा उसको भी ज़रा बहस लाने की कोशिश करेंगे, और हमें तमाम अमूर पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब साबिक़ सफ़ीर पाकिस्तान करामतुल्लाह गौरी साहब। हियर कम्स गौरी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम कसाना साहब। बहुत शुक्रिया गौरी साहब। एक तो ये है कि ये जो सियासी मामला चल रहे हैं, इसको आप किस तरह देख रहे हैं, और ख़ास तौर पे जो कि मामलात मुज़ाकरात के चल रहे हैं, क्योंकि मुज़ाकरात में आज आपने देखा देखा होगा कि पीटीआई ने उनको रिटन अपने जो मुतालबात हैं वो दे दिए हैं। अब वो उसके बाद फिर अभी जो एक वक़्फ़ा डाल दिया गया है, नई अगली जो मीटिंग होगी उसके हवाले से। तो नजम सेठी साहब फरमा रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो अंडर प्रेशर है इस वक्त। डू यू एग्री विद हिम? यकीनन यकीनन दबाव में है, और दबाव अपने करतूतों की वजह से। देखिए, इन्होंने जो जो वसाइयत का निज़ाम पाकिस्तान पर मुसल्लत किया है, और जिस तरह से इंसानी हुकूक की पामाली हुई है, बेदरेक पामाली हुई है, उसने दुनिया को पाकिस्तान की हालात से पूरी तरह से आगाह कर दिया। और फिर ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से बहुत फ़िक्र है हमारे जर्नैलों को, हमारी अस्करी क़यादत को, कि वो ओहदा संभालने के बाद अगर इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर देते हैं तो फिर उनके लिए क्या सूरत हाल होगी। वो तो अब वो ये कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान से किसी तरह डील हो जाए, वो जिसको हम अपनी ज़बान में कहते हैं कि सौदा पट जाए। तो वो सौदा पटने के लिए बहुत बेकरार हैं, और इमरान से मुतालबा ये है कि इन्होंने जो कुछ भी अपने दौरे इक़्तिदार में, बल्कि अपने अपने एक दौरे फस्तायत में पाकिस्तान के और पाकिस्तान के शहरियों के साथ किया है, उसको बिल्कुल भूल जाया जाए, उसको नज़रअंदाज कर दिया जाए, और इनको क्लीन चिट दे दी जाए। इमरान को जितना मैं जानता हूँ, इमरान कभी इसके लिए तैयार नहीं होगा, इसलिए कि इमरान का सियासत में आने का बुनियादी मकसद ये था कि पाकिस्तान की सियासत को करप्शन से पाक किया जाए। और देखिए, ये जो गुज़िश्ता 7 दहाइयों से पाकिस्तान की तकदीर के मालिक व मुख्तार बने हुए हैं, ये किसी तरह से अपनी गिरफ्त को ढीला करने के लिए तैयार नहीं है। या भी ये चाहते हैं कि इमरान भी इनके लिए वही किरदार अदा करने पर राज़ी हो जाए जो ये मौजूदा कठपुतलियाँ कर रही हैं, शहबाज शरीफ और जो टोला जिस तरह से ताबे फरमान है जर्नैलों के, और ये मुज़ाकरात जो तातुल का शिकार हैं, आगे नहीं बढ़ रहे, उसकी वजह सबसे बड़ी यही है कि इन कठपुतलियों के पास तो कोई अख्तियार ही नहीं है। ये तो जो फरमान आ जाता है उसको बजा लाते हैं। तो हर मुज़ाकरात के हर राउंड में होता यही है कि इनको हिदायत का इंतज़ार करना होता है, लिहाजा ये अगले
اگلے راؤنڈ پر ٹال دیتے ہیں. تو یہ صورتحال پاکستان میں کے ایسے لیے. کرتا ہوں، میں آپ کو ایک جو عمران خان صاحب کا میسج ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں اور پڑھتا ہوں تاکہ آپ کو ذرا اندازہ ہو کہ عمران خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی القادر ٹرسٹ کے بھونڈے کیس میں میرے خلاف فیصلہ دے کر پوری دنیا میں اپنا مذاق بنوائیں گے اور ہاں اپنا منہ مزید کالا کریں گے. مجھے ایک ایسے مقدمے میں سزا دینے جا رہے ہیں جس سے مجھے ایک ٹکے کا فائدہ نہیں ہوا، نہ ہی حکومت کو ایک ٹکے کا کوئی نقصان ہوا. اس مقدمے میں اصل سزا تو نواز شریف کی بنتی ہے جس نے 9 ارب روپے رشوت کی مد میں حاصل کیے. نواز شریف اور زرداری پر مے فیئر اپارٹمنٹس کی طرز کے بے شمار مقدمات ہیں. یہ وہ افراد ہیں جنہوں نے توشہ خانہ سے مہنگی ترین گاڑیاں خلاف قانون حاصل کی. ان پر موجود تمام مقدمات اوپن اینڈ شٹ ہیں، لیکن ان کو معاف کر کے مقدمات کو صرف اس لیے ختم کر دیا گیا کیونکہ انہوں نے ڈیل قبول کر لی. اس کیس میں بھی نواز شریف سے 9 ارب روپے کا حساب مانگنا بنتا ہے. بشرا بی بی القادر ٹرسٹ کیس میں بالکل بے قصور ہیں. ان کو کیس میں شامل کرنے کا واحد مقصد مجھ پر دباؤ بڑھانا تھا. اس سے پہلے بھی بشرا بی بی کو 9 مہینے بے گناہ جیل میں رکھا گیا. دنیا میں کبھی کوئی شخص جسے معلوم ہو کہ وہ بدزیانتی کر رہا ہے نیوٹرل امپائر نہیں لگاتا. میں نے کرکٹ میں نیوٹرل امپائر کا رواج قائم کیا تھا اور اب بھی کہتا ہوں کہ 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات پر ایک جوڈیشل کمیشن کا قیام کیا جائے جو بالکل نیوٹرل ہو اور شفافیت پر مبنی فیصلہ دے. حکومت اس مطالبے سے اس لیے فرار اختیار کر رہی ہے کیونکہ وہ بددیانت ہے. تو یہ لمبا اس کا میسج ہے. میں لیکن چاہتا ہوں کہ اس کی جسٹ جو ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے. تو یہ جو وہ تو کہنے گے یہ تو بالکل کیس بنتا ہی نہیں تھا جو میرے اوپر بنایا گیا. ہاں نہیں، وہ تو انتہائی فضول قسم کا کیس ہے. اب آپ دیکھیے کہ پاکستان دنیا کو کیا باور کروانا چاہ رہا ہے. وہ یہ باور کروانا چاہ رہا ہے کہ وہ شخص جس نے تعلیم کے فروغ کے لیے پاکستان میں کام کیا، جس نے فلاحی ادارے بنائے، جس نے گلوبل یونیورسٹی بنائی، القادر ٹرسٹ بنایا، ہم اس کو سزاوار اس لیے سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے جو رائج طریقہ ہے، ہمارے جو رائج اصول ہیں ان کے خلاف کام کر رہا ہے. اس لیے کہ یہ جو ہماری نام نہاد اشرافیہ ہے، یہ تو ملک میں یہ چاہتی ہی نہیں کہ عوام علم حاصل کریں، تعلیم یافتہ ہو جائیں. اس لیے کہ اگر عوام تعلیم یافتہ ہو گئے تو پھر ان کی آنکھیں کھل جائیں گی ہاں اور وہ پھر ان کے تابع فرمان کیسے رہیں گے. یہ تو وہ جاگیرداری نظام ہے استحصال کا، بددیانتی کا، جس میں عوام کو کوڑا کرکٹ سمجھا جاتا ہے. دیکھیے جاگیرداری نظام کی اساس کیا ہے. جاگیردار اپنے آپ کو خدائی اوتار سمجھتا ہے اور اس کے منہ سے نکلا ہوا ہر لفظ اس کے جو نیچے لوگ ہوتے ہیں، جو اس کے تابع ہوتے ہیں، ان کے لیے فرمان کی حیثیت رکھتا ہے. جو نعوذ باللہ جس طرح سے اللہ کے احکامات آتے ہیں اسی طرح جاگیردار یہ چاہتا ہے کہ اس کے احکامات کو بسر و چشم تسلیم کر لیا جائے، آنکھ بند کر کے ان کو بجا لایا جائے. یہ وہ نظام ہے جس کو عمران خان پاکستان سے ختم کرنا چاہتا ہے. یہ جو استحصالی ٹولہ ہے موروثی سیاستدانوں کا اور ان کے پشت پناہی کرنے والے جو کرپٹ جرنیل ہے. آج بلکہ میں نے کسی سے ایک بہت دلچسپ بات سنی. وہ انہوں نے عاصمہ جہانگیر کے اس بیان کا حوالہ دیا تھا کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ پاکستان کے جرنیلوں کو انہوں نے ڈفر کہا تھا. انہوں نے کہا یہ ڈفر نہیں ہے بلکہ یہ بفر ہے. یہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. بلفرز ہاں بلفرز ہیں. تو یہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، یہ ان کو غلط راہ سجاتے ہیں اور اس طرح سے اپنی منمانی کرتے ہیں. تو یہ سارا جو کرپشن کا نظام ہے جس نے پاکستان کو عرصہ دراز سے اپنے چنگل میں لیا ہوا ہے، عمران اس کا بوریا بستر لپیٹنا چاہتا ہے. عمران کے خلاف باجوہ اور اس کے ٹولے نے جو سازش کی وہ اسی وجہ سے تھی کہ عمران اس استحصالی نظام کو ختم کرنا چاہتا تھا. اور یہ جو بلفرز ہیں
یہ نہیں چاہتے کہ انہوں نے جو بالادستی پاکستان پر حاصل کی ہوئی ہے، پاکستان کے نظام کو جس طرح سے اپنے چنگل میں جکڑا ہوا ہے، یہ نہیں چاہتے کہ ان کی گرفت ڈھیلی ہو یا کمزور ہو. اور تو پھر یہ جو مذاکرات کا ڈول ڈالا ہوا ہے یہ بس ایسے ہی آئی واش ہے، یہ اس میں کچھ بھی نہیں نکلے گا؟ ہاں نہیں، اس لیے کہ ان کی نیت صاف نہیں ہے. دیکھیے، ہم کئی پچھلے پروگراموں میں بات کر چکے ہیں کہ بات نیت کی ہوتی ہے. اور دیکھیے جو حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کا معاہدہ ہوا ہے، تو جتنے مبصرین کو آپ سن لیں وہ کہتے ہیں کہ نیتن یاہو وہ شخص ہے جس کی نیت صاف نہیں تھی، اور اس نے وہ منصوبہ، وہ مسودہ جو بائیڈن نے پچھلے برس مئی میں پیش کیا تھا، اس کو تسلیم کرنے میں 8 ماہ کا عرصہ لگا دیا، اس لیے کہ وہ اپنے ایجنڈے کو آگے بڑھانا چاہتا تھا. اس کا ایجنڈا یہ ہے کہ وہ اس کا اقتدار بھی سلامت رہے اور فلسطینیوں کے حقوق بھی پامال ہوتے رہے. لہذا ہم نے دیکھا کہ مئی 2024 میں جب بائیڈن نے اپنا مسودہ معاہدے کا پیش کیا تھا تو اس وقت ہلاکتوں کی تعداد 36,000 تھی. آج ہلاکتوں کی تعداد 47,000 کے قریب ہے، یعنی 12 ہزار فلسطینی مزید نیتن یاہو کی ہوش اقتدار اور توسیع پسندی کا شکار ہو گئے. اسی طرح پاکستان کے عوام اپنے ہی جرنیلوں کے ہاتھوں پس رہے ہیں. دیکھیے، دنیا میں دو یا تین ایسی افواج ہیں جنہوں نے اپنے ملک کے لوگوں کو غلام بنایا ہوا ہے. ایک پاکستان سر فہرست ہے، دوسرا مصر ہے، تیسرا برما ہے. یہاں ان تینوں ملکوں میں ایک عرصہ دراز سے یہ جرنیل ملک کو اپنی مٹھی میں دبائے ہوئے بیٹھے ہیں اور ہر طرح سے عوام کے حقوق کا استحصال کر رہے ہیں. یہ کسی طرح سے اپنی چودراہٹ کو ختم نہیں کرنا چاہتے، اور عمران کے خلاف ان کو جو دشمنی ہے، جو بیر ہے، وہ اسی وجہ سے ہے کہ عمران ان کے استحصالی نظام کو چیلنج کرتا ہے اور وہ پاکستان کی سیاست کو، پاکستان کے نظام ریاست کو اس کرپشن سے پاک کرنا چاہتا ہے. لیکن اس میں گوری صاحب جو امپورٹنٹ چیز ہے، وہ جو سیٹھی صاحب نے بھی آج کہا، میں سن رہا تھا ان کا ایک پروگرام، اور اس میں انہوں نے یہ تو کہا کہ اسٹیبلشمنٹ انڈر پریشر ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو انوگریشن ہو رہی ہے ٹرمپ صاحب کی، اس کی تیاریاں بھی ہو رہی ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے جو بلاول صاحب ہیں، انہوں نے تو اچانک یہ اعلان کر دیا جناب کہ مجھے باقاعدہ طور پر دعوت آ گئی ہے، اب میں جا رہا ہوں. اور وہ انہوں نے جناب تمام چینلز کے اوپر فوراً یہ کہہ دیا جی کہ بس مجھے تو اب دعوت آ گئی، میں جا رہا ہوں. اچھا، اب وہ پتہ چلا کہ وہ تو دعوت نامہ تھا ہی نہیں. وہ تو جیسے لوگ بائی کر لیتے ہیں وال مارٹ سے جا کے کوئی چیز یا کسی بھی سینٹر سے جا کے کوئی چیز بائی کر لیتے ہیں، تو اس طرح وہ بھی بک رہے ہیں. انہوں نے کوئی بیچ دیا ہوگا، کسی نے ان سے لے لیا. اچھا، اب یہ جو صورتحال ہے، اس میں کیریکٹر شو ہوتا ہے نا، کہ آپ کے کیریکٹر جو ہے، آپ کے جو نیشنل لیڈرز ہیں، ان کا کیریکٹر کیا ہے. جی آپ جی، اندازہ لگائیں کہ ایک چھوٹے سے دعوت کرنے کے لیے انتہائی بے شرم، بے غیرت، بے حمیت لوگ ہیں. دیکھیے، اور یہ بلاول وزیر اعظم بننے کا امیدوار ہے. جس طرح وہ نواز شریف کی دختر نیک اختر جس طرح کی حرکتیں کر رہی ہیں پنجاب میں، اور جس طرح سے وہ اپنے کم نسب ہونے کا ثبوت دے رہی ہیں، اسی طرح بلاول نے بھی یہ حرکت کر کے اپنے کم نسب ہونے کا ثبوت دیا ہے. ٹھیک ہے، یہ میں کل کسی اخبار کے لیے کالم لکھ رہا تھا، تو میں نے کہا کہ باجوہ سے پہلے پاکستان میں یہ ہوتا آیا تھا کہ عسکری تال آزما، وہ بوناپارٹ جن کو میں کہتا ہوں، وہ پہلے اقتدار پہ قبضہ کرتے تھے، پھر اس کے بعد اپنے ہاتھ مضبوط کرنے کے لیے وہ ان سیاسی کٹ پتلیوں کو اپنے ارد گرد جمع کرتے تھے جو بکنے کے لیے تیار ہوتی تھی، جو ضمیر فروش ہوتے تھے. ان کو ساتھ ملا کے وہ یہ
तासुर देना चाहते थे। अगरचे डिक्टेटर होते थे, लेकिन वो तासुर ये देना चाहते थे कि वो जमहूरियत को आगे बढ़ाना चाहते हैं, जमहूरियत को फ़रोग़ देना चाहते हैं। हाँ, बाजवा ने वो काम किया जो इससे पहले किसी डिक्टेटर ने नहीं किया था। बाजवा ने साजिश करते हुए उन अनासिर को, उन शरपसंद अनासिर को, उन ज़मीर फरोश सियासतदानों को अपने साथ मिलाया जो हर खरीदार के सामने बिकने के लिए तैयार रहते हैं अगर उनकी मुंह मांगी कीमत उनको दे दी जाए। हाँ, तो बाजवा ने नया खेल रचाया। उसने सियासतदानों को, ज़मीर फरोश सियासतदानों को अपने साथ मिलाकर अपने घिनावने मंसूबे को आगे बढ़ाया और इमरान के इक़्तिदार को ख़त्म कर दिया। तो ये जो नई शुरुआत हुई है, इससे आपको अंदाज़ा हो सकता है कि इस वक्त जो मुल्क पर अस्करी क़यादत मुसल्लत है, उसका किरदार क्या है, उसका मयार क्या है, वो कितना बेगैरत, बेशर्म, बेहमियत है कि वो अपने मफाद के लिए, अपने मफादात के फ़रोग़ के लिए मुल्की मफाद को, कौम के मफाद को किसी भी कीमत पर फ़रोख्त करने के लिए तैयार है। और इसमें इसमें हम देख रहे हैं कि जो हमारा जो अवाम है, अवाम का जो एक एस्पेक्ट है, अभी आप देखें मैंने अपने शुरू में जिस तरह कहा कि उसकी वजह से पूरी की पूरी जो पाकिस्तान की जो कौम है, वो एक इस तरह डिमोरलाइज हुई है। वो पाकिस्तान से भागना चाहते हैं, निकलना चाहते हैं, क्योंकि उनको कुछ उम्मीद नहीं नज़र आ रही है, मुस्तकबिल उनको तारीक नज़र आ रहा है। फिर वो बेचारे बाहर जाते हैं, एजेंटों के चक्करों में पड़ते हैं। और आपको मालूम होगा कि ये जो कश्ती थी, ये उसके जो लेके जा रहे थे, उन्होंने कहा जी कि हमारे पैसे यहाँ पे दो। उन्होंने जाके समुद्र के दरमियान कश्ती को रोक दिया। 7 दिन वहां पे खड़ी रही कश्ती। लोग वहां पे जख्मी हुए, उन्होंने मारा उनको और उन्होंने पैसे मांगे। उन्होंने जी कि पैसे देंगे तो हम जाएंगे। अब वो उसी वजह से आप देखें कि वहां पे हादसा हो गया। अब 70 के करीब लोग कहते हैं कि शहीद हो गए हैं और जी उसमें अब जी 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 44 जो पाकिस्तानी हैं। वो क्या उसमें बनेगा इसका? 86 दो मुसाफिर थे, जिनमें हाँ, से कोई शायद 20 को बचा लिया गया है, बाकी सब हलाक हो गए हैं। और हलाक तो होने वालों के तमाम तर तादाद जो है पाकिस्तानियों पर मुश्तमिल है। देखिए, ये भी मर्द कसाना साहब बहुत पुराना है। मुझे हाँ, याद है कि मैं जब तुर्की में सफ़ीर था, तो या, वहाँ कोई महीना नहीं जाता था जब मुझे तुर्की के वजारत ख़ारजा की तरफ से ये शिकायत मौसूल न होती हो कि उन्होंने इतनी तादाद में इतने पाकिस्तानियों को गैर कानूनी तौर पर तुर्की में दाखिल होते हुए गिरफ्तार किया। तो उस वक्त वज़ीर दाखिला थे चौधरी शुजात। जी, जी, मैंने उनको खत लिखा कि चौधरी साहब, ये देखिए, मैंने यहाँ इन लोगों से जो जो गैर कानूनी तौर पे दाखिल होते हैं, उन सब से मालूमात जो इकट्ठा की हैं, तो मुझे ये पता चला कि इन लोगों में 90% लोग वो हैं जिनको आपके गुजरात शहर में वो वीज़ा का कारोबार करने वाले, हाँ, वीज़ा का जाली कारोबार करने जाली वाले कारोबार। लोगों हाँ, ने हाँ, पैसे लेके, वो ये तो बिल्कुल मैंने ठीक जो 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 कहानियां सुनी थी कथाना साहब, वो दर्दनाक थी। है। हाँ, बहुत से लोग ऐसे थे जिन्होंने अपनी ज़मीनें बेचकर, अपनी अपनी बीवियों के जेवरात बेचकर वो जाली वीज़ा हासिल किए थे। तो मैंने चौधरी शाह से कहा कि देखिए, ये तो चराग तले अंधेरा है कि आपके ही शहर में ये कारोबार हो रहा है और धड़ल्ले से हो रहा है। उन्होंने मुझे उसका कोई जवाब नहीं दिया। ऑब्वियसली। मैंने महीने भर इंतज़ार किया, उसके बाद उनको रिमाइंडर भेजा। रिमाइंडर भेजा, उसका भी जवाब नहीं आया। फिर मैंने ये किया कि उनको तीसरी बार जो ख़त लिखा, उसकी कॉपी वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को भी भिजवा दी। हाँ, वो जैसे ही नवाज़ शरीफ के पास पहुंची, चौधरी शुजात का मेरे पास फ़ोन आया, सफ़ीर साहब आपने ये क्या किया, वज़ीर आज़म को क्यों आगाह कर दिया। मैंने कहा देखिए, आप मेरे खतूत का कोई जवाब नहीं दे रहे थे, हाँ, और वज़ीर आज़म बहरहाल हुकूमत के सरबराह हैं, उनको मालूम होना चाहिए कि उनकी वज़ारत में, उनके हुकूमत में क्या कारोबार हो रहे हैं, किस तरह धांधलियाँ हो रही हैं, किस तरह मासूम पाकिस्तानियों को गुमराह किया जा रहा है। तो
یہ بہت ہی کردار ہے، یہ یہ کردار ہے کردار ان کا. ہے ہمارے وہ اس لیے کہ سیاسی. ان کے سیاسی معاملات ہیں نا جی. گجرات یہ بہت بڑا جو نیٹ ورک ہے یہ گجرات سے بلانگ کرتا ہے. باقی علاقے بھی ہیں لیکن گجرات میں ان کے مین لوگ ہیں. اور میں ان کو پرسنلی کئی لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے بڑے بڑے بلڈنگز بنا لی ہوئی ہیں اور بڑے بڑے ان کے کاروبار ہیں اور بڑے جناب ان کے پوری دنیا میں ان لیکن کے کاروبار خزانہ چلتے صاحب ہیں. یہ کاروبار ہو رہا تھا انہی لوگوں کی سرپرستی میں. جی دیکھیے جی بالکل بالکل جو بالکل. وزیر داخلہ تھا اس کے اپنے شہر میں، اس کی نگرانی میں، اس کی سرپرستی میں، یا کہہ لیجئے کہ اس کی غفلت کا یہ عالم تھا کہ اس کو یہ معلوم نہیں تھا کہ اس کے اپنے شہر میں کیا نہیں کاروبار نہیں ہو. غفلت تو نہیں ہے. خیر وہ سب کچھ جانتے تھے. وہ میں جانتا ہوں پرسنلی جانتا ہوں کہ یہ سب کچھ جانتے ہوئے یہ سب کچھ کر رہے تھے. لیکن اچھا اب ذرا تھوڑا سا یہ مجھے بتائیں کہ امریکہ کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس میں ظاہر ہے کہ 20th کو ان کا آفیشیل ہو جائے گا. وہ آ جائیں گے ٹیک اوور کر لیں گے. کیا آپ فورسی کر رہے ہیں پاکستان کے حوالے سے؟ جس طرح ہم نے پہلے دیکھا تھا کہ انہوں نے ایک میسج وغیرہ جو دے دیا تھا، کیا اس کو وہ فالو اپ کریں گے، پرسو کریں گے، یا ہم دیکھیں گے کہ ابھی اسی طرح جو ہے وہ آرام آرام سے چلتا رہے گا سلسلہ آگے؟ دیکھیے اس میں جو رائے ہے وہ منقسم ہو گئی ہے. جی جو حکومت کے کارندے ہیں، جو حکومت کے حق میں ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. جو عمران خان کے حمایتی ہیں، جو تحریک انصاف کے ساتھ ہیں، اور جنہوں نے امریکہ میں بلا شبہ بہت محنت کی ہے، بہت لابینگ کی ہے، ان کو یہ امید ہے کہ ٹرمپ جب صدارت کے منصب پر فائز ہو جائیں گے تو ان کی طرف سے یقیناً دیر یا سویر یہ پاکستان کی حکومت پر یہ دباؤ ڈالا جائے گا کہ عمران خان کے معاملے کا تصفیہ کرو، تم اس کو رہا کرو. دیکھیے یہ اندیشہ اگر نہ ہوتا ہماری عسکری قیادت کو تو وہ اتنے پریشان نہ ہوتے عمران خان کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ ٹرمپ کے اقتدار سنبھالنے سے پہلے عمران کے ساتھ ان کی ڈیل ہو جائے تاکہ وہ دنیا کو دکھا سکیں اور ٹرمپ کو خاص طور پہ دکھا سکیں کہ ہم نے تو اپنے معاملات طے کر لیے ہیں، اب آپ کو ہمارے معاملات میں دخل دینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ کون سے پوائنٹ آف ویو کو سبسکرائب کرتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اب تک جو پیغامات دیکھے ہیں رچرڈ گرینل کی طرف سے اور دوسرے جو ان کے ہمنوا لوگ ہیں، ان سے تو مجھے یہ امید ہے کہ ٹرمپ یقیناً کسی نہ کسی طرح، یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ کب، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ بہت جلد پاکستان کے حکمرانوں پر، اور اصل حکمراں تو یہ جرنیل ہیں جو پاکستان کو اپنی ملکیت سمجھتے ہیں، ان پر دباؤ ڈالا جائے گا، اور ان کے لیے ٹرمپ کے دباؤ کو برداشت کرنا ناممکن ہو جائے گا. اس لیے کہ یہ تو امریکی سامراج کے غلام رہے ہیں، آج کے نہیں ہیں غلام، یہ 70 برس سے ہیں. اور ان کی تو روایت یہی ہے کہ واشنگٹن کی طرف سے جو حکم آ جائے یہ اس کو آنکھ بند کر کے بجانا تھے. لیکن ایک چیز ہے غوری صاحب، اس میں آپ بھی ذرا مجھے اپنی اوپینین دیں. آج جو فیصلہ آنا ہے، ایک تو اس کے بارے میں بتائیں کہ کیا فیصلہ آپ توقع کر رہے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کی جو ٹویٹ ہے اس سے تو اندازہ لگ رہا ہے کہ سزا دے دی جائے گی. ہاں لیکن نہیں، وہ تو فیصلہ ہو یہاں چکا سے ہے. یہاں سے ایک چیز یہ بھی پتہ چلے گی کہ اگر انہوں نے سزا دی تو اس کا مطلب ہے کہ یہ امریکن ایڈمنسٹریشن کو، ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو آنے والی ہے اس کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ جی نتھنگ ڈوئنگ، ہم نہیں آپ کی بات سنیں گے. دوسری طرف آپ دیکھیں کہ یہاں سے پتہ چل جائے گا کہ آج کیا ہوتا ہے. دوسرا جو میری نظر میں جو ٹیسٹ کیس ہے وہ ہے جو سویلینز کے جو کورٹ ہے، ملٹری کورٹ میں سویلینز کا جو ٹرائل ہے اس کے بارے میں. اب اس میں سپریم کورٹ میں سلسلہ چل رہا ہے. سپریم کورٹ نے بلکہ سویلینز کے اب تک کیے گئے جو ملٹری ٹرائلز ہیں ان کی تفصیلات بھی طلب کر لی ہیں. تو اگر تو وہاں سے کچھ نہ کچھ انہوں نے ریلیف دلوایا اور پتہ چلا جی کہ نہیں، انہوں نے کہا جی کہ ملٹری ٹرائلز نہیں ہو سکتے سویلینز کے اور اس کو واپس لیا جائے سب کچھ، تو ادھر سے یہ انڈیکیشن ہوگی کہ یہ چاہتے ہیں کہ معاملات کو آگے بڑھایا جائے. اگر ادھر سے بھی آ گیا تو پھر تو مطلب یہ ہے کہ پھر یہ کھلی جنگ کی طرف جب جا رہے ہوں گے. ہاں یقیناً مجھے لگتا یہ ہے کہ سپریم کورٹ ملٹری ٹرائلز کو لا قانون بے بنیاد قرار دے دے گی. وہ یہ کہیں گے کہ یہ آئین کے خلاف ہے اور اس کی پاکستان کے آئین میں کوئی گنجائش نہیں ہے. اس سے یقیناً
दुनिया को ये तासुर मिलेगा कि पाकिस्तान में लंगड़ा दूल्हा बहरहाल किसी किस्म का निज़ाम इंसाफ अब तक बरकरार है। हालांकि कोशिश ये की गई है ना, हाँ, वो जो 26वीं तरमीम आइन में की गई है वो इसी नज़रिए के तहत की गई थी कि अदलिया को, ख़ास तौर पे आला अदलिया को अपने ताबे फरमान कर लिया जाए और उसको सिर्फ अंगूठा छाप किस्म की अदालत बना दिया जाए, जिसको जो हुक्म दिया जाए वो उसे बजा लाए। अब आपने देखा कि इमरान खान के खिलाफ ये जो अलकादिर ट्रस्ट का केस है, ये जिस अदालत में चलाया गया उसके जज ने, उसके सरबराह ने आखिरी जो पैगाम दिया, जो ऐलान किया था, वो क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि मेरे पास फैसला आ गया है। देखिए ये बेशर्मी की इंतहा है कि एक अदालत का सरबराह जो मुंसिफ होना चाहिए वो दुनिया को बता रहा है कि फैसला करने में उसका इख्तियार नहीं है, बल्कि फैसला कहीं और से उसके नाम आ गया है और वो वही फैसला सुना देगा। सही तो बात। इससे अंदाजा होता है कि पाकिस्तान में किस तरह का वसायत का निज़ाम है जो हर तरह से पाकिस्तान को दुनिया में मजाक बना रहा है और अपनी नादानियों का एक अंबार लगाता आ रहा है। अच्छा, ये भी ज़रा मुझे बताएं आखिर में जाते-जाते, आज आपने पढ़ा होगा कि बॉलीवुड के जो बहुत ही मशहूर स्टार हैं सैफ अली खान साहब, उनके ऊपर उनके घर में अटैक हुआ है और उनको निशाना बनाया गया है। ये जो हिंदुत्व के जो लोग हैं, आपको पता है वहाँ पे शिद्दत पसंदी की जो हालत है, और वो जी कहते हैं जी कि इन्होंने एक हिंदू खातून के साथ क्यों शादी की और उसमें जो बच्चे हुए फिर उन्होंने उसके नाम क्यों मुसलमानों वाले रखे। तो ये जो सूरत-ए-हाल इंडिया में भी जो चल रही है, वहाँ पे भी तो इंतहाई शिद्दत पसंदी का सिलसिला चल रहा है, बहुत ही ज़्यादा हिंदुत्व का हाँ, सिलसिला वो बहुत ज़्यादा। वो हिंदुस्तान में तो जोरों शोर से कारोबार जारी है ये मुनाफिकत का। ये ये वो लड़का है जिसने अटैक किया उनके ऊपर, और इसने सैफरॉन का वो जो बिल्कुल जो इनका जी बीजेपी जी जी, वाला वही वही वो इसने हाँ, अपने गले में मफलर डाला हुआ है, हाँ, हाँ, जो उनका जाफरानी निशान है जाफरानी निशान। हिंदुत्व का। तो जी हाँ, ये तो देखिए महाराष्ट्र का जो वजीर आला है वो इंतहाई मैला इंसान है, वो इंतहाई मुतनफ़िर किस्म का शिद्दत पसंद है और मुसलमानों के खिलाफ उसकी दुश्मनी कोई ढकी छपी नहीं है। और सैफ अली खां को निशाना बनाने में मैं समझता हूँ कि ये पैगाम देना है कि देखो, हम सैफ अली खान जो नवाब हैं ख़ानदान के, जिनकी पटौदी एक का। हैसियत है, जो मशहूर हैं न सिर्फ बतौर एक्टर के बल्कि एक नवाब के जी हाँ, पोते और साहबजादे होने के, तो हम अगर उन तक पहुंच सकते हैं और उनको जख्म पहुंचा सकते हैं तो कोई मुसलमान हिंदुस्तान में बीजेपी के अहद में महफूज नहीं है। महफूज नहीं है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, और ये बड़ा ही अफ़सोसनाक सिलसिला है, क्योंकि लार्जेस्ट डेमोक्रेसी के अंदर अगर इस तरह की हालत नहीं, है, एक तो तरफ बहुत। दावा ये है कि हम दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, जी हाँ, दूसरी तरफ हरकतें ये है। हाँ, सही बात है। चलें, इसके ऊपर इंशाल्लाह सिलसिला गुफ्तगू जारी रखेंगे। गौरी साहब, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह जल्दी आपसे मुलाकात होगी जी। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।